ہیں جو کہ ان کو دینے چاہیے بغیر کسی تفرقے کے. جب رحمان ملک صاحب وہاں پر گئے تو ظاہر ہے دل برداشتہ لوگ جو ہیں وہ روتے پیٹتے مرتے کیا نہ کرتے ہسپتالوں میں. جب ان کے سامنے لوگ دم توڑ رہے تھے تو ایک عورت سے ان کا ایک مکالمہ ہوا جس میں اس عوام کی جو ایک لیڈرز کے لیے جو ایک سوچ ہے جو ایک سمجھ ہے ذرا اس کو دیکھیے گا کہ وہ کس کس پیمانے پر ان کو تولتے ہیں. ان پھولوں کی ضرورت ہمیں نہیں, یہ مسٹر پریزیڈنٹ کو دے چاہے کسی اور بلاک. مجھے میٹنگ نہیں کرنی, مجھے صرف یہ پوچھا تو اتنی یقین ہو گئی ہماری جماعت میں کسی کے منہ سے ان کے لیے کچھ نکلا. میں نے بھی اسٹیٹ میں خود بھی حاضر ہوا ہوں اور ہم پوری پروٹیکشن لے کے بہن. میں آپ کی جذبات سے بالکل قدر کرتا ہوں. اس وقت پولیس کہاں تھی؟ یہ میں سارے کوشچن لکھ رہا ہوں. میری بہن میں سارا واقعہ ہونے کے بعد وہاں پہ کیوں آئے؟ یہ سب لوگ ادھر چھو چھو تھے پنجاب پولیس سے چھو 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 بڑی مہربانی. کچھ ان مسجدوں کی بالکل ہوگی یہاں پہ خدا کا نام لے کے میز لے ان کے منہ سے. یہ نہیں کہا جاتا وہ مسجد ہے, عبادت گاہ. کرسچنز کو ہم کہتے ہیں ان کی, دیکھیں ہم اپنی مسجد کو کہتے ہیں مسجد. میں میری بہن آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں. میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں. اور کہہ بھی کیا سکتے تھے جب ایک وفاقی فیڈرل انٹیریئر منسٹر کی کریڈیبلٹی اتنی ہو جائے کہ عوام ان سے پھول لینے پر بھی راضی نہ ہو اور اتنے نالا نظر آئیں. اور میں شاباش دینا چاہوں گی اس عورت کو, اس ماں کو, بیٹی کو, بہن کو. مجھے نہیں پتا کہ اس کے کتنے رشتے دار, کتنے لوگ, اس کے کتنے مرد حضرات اس ہسپتال میں داخل ہیں, لیکن ہمت تو کی اس نے یہ پوچھنے کی کہ کیا حق ہے آپ کو پاکستان کے ٹیکس پیئر سے اتنا پروٹوکول لینے کی کہ آپ کے آنے سے پہلے 2 گھنٹے پہلے ہسپتال بند کر دیا گیا جب کر وہاں پر ان کی عبادت گاہوں میں لاشیں گرتی رہیں اور لوگ خاموش کھڑے تماشا دیکھتے رہے. لیکن اس میں ہماری پولیس جو ہے پنجاب کی, انہوں نے بارہا